अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। नाजरीन, आप देख रहे हैं इस्लामी ग्लोबल स्टूडियो। आज का हमारा मौजू है हलाल और हराम। एक बड़ा अमीर आदमी है, उसके पास जायदाद है, गाड़ियाँ हैं, फैक्ट्रियाँ हैं, कारोबार हैं, नौकर हैं, हर चीज़ की सहूलत मौजूद है। मुफ्ती साहब, उसके बावजूद उसको रात को सुकून की नींद नहीं आती, इसकी क्या वजह है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने जो ज़िक्र किया कि कोई शख्स है, ए टू जी कोई भी हो सकता है, कि उसकी आमदन भी अच्छी है, प्रॉपर्टी अच्छी है, कारोबार अच्छा रन कर रहा है, हर चीज़ उसके पास है, लेकिन उसकी ज़िंदगी में सुकून नहीं, बेचैनी है, गैर इत्मीनानी है, हर लम्हे डरा डरा रहता है, ना नींद आती है सुकून की। तो ऐसे बंदे की वजह क्या है? तो याद रखिए, सबसे बड़ी वजह जो होती है वो रिज़्क़ हलाल का ना होना, माल हराम की वजह है सबसे बड़ी, कि क्या उसकी आमदन सही है या नहीं। वो जो रिज़्क़ कमा रहा है, कारोबार कर रहा है, वो कारोबार जायज़ तरीके से कर रहा है या लोगों का हक मार रहा है, गरीबों का हक मार रहा है, गैर इंसाफ़ी कर रहा है। तो सबसे बड़ी बेचैनी की, बेसुकूनी की वजह ये है कि उसका जो रिज़्क़ है, क्या वो सही ज़राए से आ रहा है, हलाल तरीके से कमा रहा है या हराम तरीके से कमा रहा है। किसी का हक तो नहीं मार रहा और ऐसे कारोबार तो नहीं कर रहा, दिखाता कुछ है, बेचता कुछ है, या किसी को धोखे वाला ऑनलाइन किसी को कोई चीज़ शो करता है, लेकिन जब पहुंचाता है तो कोई और चीज़ होती है। तो ये फ्रॉड करना, धोखाधड़ी करना, किसी से फरेब के ज़रिए अपना माल बेचना, इससे बेचैनी आती है, इत्मीनान नहीं आता। इत्मीनान हमेशा आता है रिज़्क़ हलाल से। रिज़्क़ हलाल की बरकत से सुकून की नींद भी आती है, ज़िंदगी में सुकून भी रहता है, चैन भी रहता है, इत्मीनान की रात उसे नींद भी आती है। तो जब अपनी जो बंदा चाहता है कि आज के ज़माने में माशरे में इत्मीनान क़ल्ब हो, उसे सुकून की नींद आए, तो फिर अपनी रोज़ी को देखे कि क्या वो सही ज़राए से आ रही है, किसी का हक तो नहीं मारा जा रहा, किसी गरीब का, किसी यतीम का, किसी बेवा का, किसी के प्लाट को कब्ज़ा तो नहीं किया हुआ, किसी की जायदाद पे कब्ज़ा तो नहीं किया हुआ। तो जब ये चीज़ें ज़िंदगी के अंदर आती हैं तो फिर बेचैनियाँ बढ़ जाती हैं। तो अगर बंदा चाहता है बेचैनियाँ दूर हो जाएं, रफ़ा हो जाएं, तो फिर उस बंदे को चाहिए कि जो अल्लाह के हुक्म हैं, अल्लाह के हुदूद हैं, उस पे अमल करता हुआ गुजरे, तो अल्लाह पाक उसे सुकून की नेमत दौलत अता फरमाएगा। अच्छा मुफ्ती साहब, ये बताएं कि ये सारी जो चीज़ें हैं, पैसा जायदाद वाला बंदा, क्या सिर्फ यही यहाँ पे ही बेईमानी होती है? क्या कोई आम आदमी बेईमानी नहीं करता? जी, बेईमानी जो है, आप अगर देखिए जाए इस मुआशरे के अंदर, तो बेईमानी जिसका जितना हाथ पड़ रहा है उतनी बेईमानी कर रहा है। आप देखें ना, ये हमने हमने अक्सर, ये रूटीन की बात है, हम जा रहे होते हैं कोई फल खरीदने के लिए, ये रेडी फ्रोस्ट ने बड़ा खूबसूरत फल ऊपर सजाया होता है और ऊपर एक बड़ा मुख्तसर सा रेट लगाया होता है। जब हम उसके पास जाते हैं, उसको ये देखा होता है हमने, यार ये बड़ा खूबसूरत फल है, माशाल्लाह बड़ा सस्ता है, ये हमें दो। तो वो कहता है नहीं भाई, इसका तो रेट हो रहा है, जो मैंने रेट लगाया वो तो ये नीचे पड़ा हुआ है, गला सड़ा किसी ना काम का। क्या ये भी बात जायज़ है? इस तरह किसी को इंट्रैक्शन पैदा करना, अपनी तरफ खींच के लाना, फिर उसे आगे ये चीज़ बताना। देखिए, ये तो धोखे के साथ अपना माल बेचने के लिए है, फरेब के साथ, धोखे के साथ माल बेचना, जबकि उसका ऐप छुपाना, छुपा कर बेच देना, ताकि एक बंदे को धोखे के ज़रिए, फ्रॉड के ज़रिए। और मैं जिक्र कर रहा था कि हर बंदे का जहाँ तक हाथ, जितनी उसकी बसात है, जितनी उसकी ताकत है। और फिर ये बड़ी मारूफ रिवायत है कि जैसे हुक्मरान होते हैं, वैसे उसकी रियाया होती है। तो अगर ऊपर लेवल पर अगर गैर इंसाफ़ी हो रही है, करप्शन हो रही है, लूट मार हो रही है, तो आप देखें नीचे जो तबका आम जिसका आपने जिक्र किया, हम पर मुआशरे के अंदर सबसे दो तबका इन्हें समझा जाता है कि रेडीवान है, मेहनत करते हैं, लेकिन वो भी जितना हो सकता है फरार करते हैं, दो नंबरी करते हैं, माल दिखाते कुछ है, बेचते कुछ हैं, ऐबदार चीज़ आपको दे देंगे। रेट उस हर बंदे का अपना रेट होगा, उस रेडी का अपना रेट है, उस दुकान का अपना रेट है, कोई इंसाफ नहीं, कोई एक रेट नहीं। आप दूसरे मुल्कों में जाएं, एक ही रेट, कई सालों से एक ही बाजार का रेट है, इंसान आंखें बंद करके चीज़ लेता है। लेकिन यहाँ पे हर रेडी वाले 10 खड़े तो 10 का अपना ही, 10 का हर एक का अपना अपना रेट है। तो जिसका जितना हाथ है, ऊपर जो बंदे बैठे हैं उनका अपना, अपने सारे उनके काम है, उसमें अपना वो सारे करप्शन कर रहे हैं। और माशरे का जो आम सा तबका है, ये भी अपने भाई से धोखा कर रहा है, कोई किसी आम गाहक से कब्जा कर रहा है। और जब दुकान पे बंदा लेने के लिए जाता है तो उसका दिल होता है कि इसकी जेब में जितने पैसे सारे निकालो, लेकिन देने की बात जब बारी आए तो कभी आप देखें कि अपने हाथ से, अपनी मर्जी से कोई चीज़ नहीं आप डाल सकते। मर्जी भी उसी की होगी, रेट भी उसी का होगा, मार्केट में से एक ही रेट पर लेकर आएगा सारा माल,
لیکن یہاں پہ ریڑھی پہ آ کے کہے گا یہ 200 والا ہے یا 250 والا ہے یا 300 والا ہے. تو اس طرح جب معاشرے کے اندر کریں گے تو اس وجہ سے بے چینیاں بڑھتی ہیں, معاشرے کے اندر خرابیاں بڑھتی ہیں, بے سکونی آتی ہے, اور ایسا معاشرہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا جہاں کے سارے فرد لوٹنے پہ لگے ہوں. جب سارے زمانہ, سارا معاشرہ, سارا ملک ہی لوٹنے پہ لگا ہو تو ایسے ملک نے پھر کیا کامیابی کرنی ہے, ترقی کرنی ہے. میرے علم کے مطابق ابھی آپ نے ایک بات کی, میرے خیال سے ایسا ہونا چاہیے کہ جیسی رایا ویسے حکمران. تو یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف ہر پیسے والا بندہ ہی 2 نمبری کر کے پیسے سے پیسہ کما رہا ہے. یہ دیکھیں جس کا جہاں بس چل رہا ہے وہ اگر اس نے 2 نمبر طریقے سے, ناجائز طریقے سے رزق کمانا ہے تو وہ کما رہا ہے. مگر جس کی سوچ ہے کہ میں نے رزق حلال ہی کمانا ہے, اس کے آگے امتحانات بھی آتے ہیں اور وہ رزق حلال ہی کما کے لاتا ہے. یہ سارا اپنی سوچ کا پیمانہ ہے. بالکل اسی طرح ہے کہ معاشرے کے سارے فرد ایک جیسے نہیں ہیں, 5 انگلیاں برابر نہیں. جس طرح ہوتی کسی علاقے کا وفد آیا جناب سیدنا امیر المؤمنین خلیفہ المسلمین حضرت عمر فاروق سے ملاقات کے لیے, تو آ کے پوچھا بھی خلیفہ وقت سے ملنا ہے. اور ذہنوں کے اندر یہ گمان اور خیالات, تصورات ہیں, جس طرح دنیا کے دیگر ممالک میں جاتے ہیں اور ان کے سربراہوں سے ملتے ہیں تو ان کے ٹھاٹ باٹ ہوتی ہے, ان کی سیکورٹی ہوتی ہے, دربار کے اصول ہوتے ہیں, شرائط قواعد ہوتے ہیں, بڑا لمبا لاؤ لشکر ہوتا ہے. ذہن کے اندر خیال تھا کہ 22 لاکھ مربع میل کا اکیلا حکمران ہے تو بڑا اس کی سیکورٹی ہوگی, بڑا کچھ دربار ہوگا. لیکن جب آئے تو پوچھا تو کسی نے کہا وہ اس درخت کے نیچے جو سویا ہوا وہ امیر المومنین ہے. تو لوگوں نے پھر بھی تسلیم نہ کیا. جب پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ مٹی کا اور پھر ہاتھ کا سرہانہ بنا کر سر کے نیچے رکھا ہوا ہے اور آرام کر رہے ہیں. نہ کوئی سیکورٹی, نہ کوئی بندوبست ہے, نہ کوئی لمبا چوڑا لاؤ لشکر ہے. تو وہ حیران ہوئے. اور پھر جب آپ بیدار ہوئے تو پوچھا بھی کیا وجہ ہے, تو کہا وجہ صرف اتنی یہ ہے جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے دل سے ہر چیز کا خوف نکال دیتا. تو ذرات جو رزق حلال ہوتی اس سے بندہ بے خوف ہو جاتا ہے, اس سے پھر سکون کی, چین کی نیند آتی ہے. رزق حرام بے شک وقتی طور پر زائد ہے, اس کی آسائش ٹھاٹ بات دیگر لوگوں سے اچھی نظر آئے گی, معاشرے میں چلتا پھرتا اچھا نظر آئے گا, اچھا سوٹ بوٹ پہنے گا, اچھا ہر چیز استعمال کی ہوگی, لیکن سکون نہیں ہوگا. سکون بے چینی ہوگی, سیکورٹی ہوگی, رات ساری ڈر ہوگا چونکہ کسی کا حق مارا ہوگا, کسی کا پلاٹ پہ قبضہ, کسی کے گھر پہ قبضہ, کسی کا مال ہڑپ کیا ہوگا. تو یہ جو گورکھ دندے ہیں, 2 نمبریاں ہیں, حرام کی کمائیاں ہیں, بے چینیاں ڈالتی ہیں. سکون کس میں ہے؟ نہ دنیا میں, نہ دولت میں, نہ گھر آباد کرنے سے. تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے سے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. مفتی صاحب پہلے تو یہ ہوتا تھا, سننے میں آتا ہے کہ ہر قوم کے اندر کوئی ایک برائی ہوتی تھی, کسی کا کوئی چہرہ تبدیل ہوتا تھا, ایسی باتیں سننے میں آتی ہیں. کیسے ہوتا تھا پہلے جو لوگ قومیں بے ایمانی کرتی تھیں, ناپ تول میں کمی کرتی تھیں, اس کے متعلق ذرا بتائیے گا. جی ماشاءاللہ آپ نے بہت زبردست سوال کیا ہے. جو ناپ تول کا حوالے سے آپ نے پریفر کیا ہے, تو یاد رکھیں یہ ایک برائی جو وہ قوم کرتی تھی, اللہ نے باقاعدہ قرآن مجید کے اندر ان کی اس برائی کو ذکر کیا, پھر ان کے گناہ کو ذکر کرنے کے ساتھ ان کے عذاب اور عتاب, ان کی پکڑ دکڑ کو بھی اللہ نے ذکر کیا. قوم شعیب, حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم جس کا نام قوم مدین تھا, اللہ پاک نے 12 سپارے کے اندر باقاعدہ ایک رکوع میں ارشاد فرمایا وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ. سارا مضبوط. آگے جا کے فرمایا وَيَا قَوْمِ أَوْفُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ بِالْقِسْطِ, اے میری قوم ناپ تول میں انصاف کیا کرو. تو صرف ایک برائی کی وجہ سے اللہ نے قرآن میں حکم نازل کیا, جب وہ باز نہ آئے تو اللہ نے عذاب بھی ان پہ نازل کیا. تو بے شک جو پہلی اقوام گزری ہیں, پہلے لوگ گزرے ہیں, پہلی امتیں گزری ہیں, کسی نے ایک گناہ کیا اس کے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا تھا. گناہ کرتا, زنا کرتا, بدکاری کرتا, شراب پیتا, چوری کرتا, اس کے دروازے پہ لکھا ہوتا یا اس کے ماتھے پہ لکھ دیا جاتا. لیکن جب اللہ پاک نے جناب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ ہوئی, حضور کو امت ملی, تو فرمایا اے میرے حبیب, اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کی یا رب العالمین میری امت سے اس عیب کو, یعنی دنیا کے اندر ان کے عیب سے پردہ اٹھانا, ظاہر کا دینا, یا اللہ اس سے انہیں محفوظ فرما لے. اللہ پاک نے فرمایا حبیب جب تک آپ ان کے اندر موجود ہیں اللہ ان کو عذاب نہیں دے گا. وما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم, 9 سپارے کے اندر ارشاد فرمایا حبیب جب تک آپ ان کے اندر موجود ہیں تو فرمایا اللہ اس عذاب کو مخفی رکھے گا, کہ راز ایک پردہ رکھے گا, بندے اور مولا کا ایک پردہ ہوگا, بروز قیامت اللہ خبر دے گا اسے. لیکن فرمایا دنیا کے اندر اللہ نے کیسا پردہ رکھا کہ وہ ایک گناہ کرتے
تو سر عام ہو جاتا, ہر کوئی جان جاتا. وہ جنگلوں میں صحراؤں میں نکل جاتے, اپنا منہ چھپاتے کہ کس طرح لوگوں کا سامنا کریں. ماتھے پہ کنندہ ہے, دروازے پہ لکھ دیا گیا ہے. لیکن اللہ پاک نے اس قوم کے اندر فرمایا اگر کوئی شخص بنی اسرائیل کا اور پہلی امتوں کا ہر وہ گناہ کرے گا جو وہ پہلے کرتے تھے, یہاں تک کہ اگر کسی نے ماں سے بدکاری کی تو یہ وہ بھی گناہ کریں گے. اتنے بڑے گناہ گار ہو کر سارے عیب ان میں 1 2 3 برائیاں تھیں, ساری برائیاں ان کے اندر جمع ہے. ناپ تول کی کمی, ملاوٹ کر رہے ہیں, دودھ بچوں کو زہر پلا جا رہا ہے, تو ہر چیز کے اندر 2 نمبری کی جا رہی ہے, ناپ تول میں کمی کی جا رہی ہے. جیسے کو ہوتا ہے ہیرا پھیری سے رزق حرام جو ہے کما کے اپنی اولاد کے پیٹ میں ڈالا جا رہا ہے, اور پھر اولاد وہ کیا جاندی واری ڈرانا بنیوں تینوں ہاتھ نہ لاندے ڈر دے جنہ لئی سے تو عیب کماندہ کتھے نہیں تیری کر دے. تو ان میاں صاحب نے فرمایا تو اس لیے جس اولاد کے لیے یہ سارا کچھ کرتا ہے اس نے پیچھے دعا بھی نہیں کرنی. اس نے بھی جائیداد میت گھر کے اندر پڑی ہونی, جائیداد کی فکر اور لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں. تو اس لیے یہ سارا کچھ کرنا, سارے اس طرح معاشرے کے اندر چلنا, تو اولاد کے لیے رزق حلال کی کوشش کرنی چاہیے, نہ کہ رزق حرام کے ذریعے ناپ تول کی کمی کرنا. اس طرح کرنے سے معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا ہوتا ہے. ناظرین, آج کا ہمارا پروگرام جس پر مفتی صاحب نے زور دیا ہے رزق حلال, حلال کی کمائی, اس میں سکون ہے, اس میں سکون کی نیند ہے, اس سے آپ کی اولاد بھی نیک ہوتی ہے اور گھر میں برکت بھی آتی ہے. تو ہمارا یہ جو ایک میسیج ہے آپ کے لیے, اس کے اوپر آپ ضرور ہمیں آگاہ کیجئے گا کہ مفتی صاحب نے آج جو آپ کے لیے سوال چھوڑا ہے رزق حلال اور رزق حرام, کیا یہ سارے ہی پیسے والے لوگ 2 نمبریاں کر رہے ہیں یا غریب آدمی بھی کر رہا ہے؟ اس کے اوپر ضرور کمنٹس کیجئے گا. تو ناظرین, اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد ندیم باجوہ کو اجازت دیجئے گا. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹس باکس میں اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں تاکہ ہم آپ کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیو لے کر آئیں اور آپ کے علم میں اضافہ ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.